محمد رسول اللہ کی دلیل ہے اور جیسے لفظ اللہ کے چار لفظ ہیں ایسے محمد کے چار لفظ ہیں، جیسے اللہ بغیر نقطے کے ہے ایسے ہی محمد بغیر نقطے کے ہے، جیسے اللہ میں تشدد ہے ایسے محمد میں تشدد ہے، جیسے لا الہ کے 12 لفظ ہیں محمد رسول اللہ کے 12 لفظ ہیں، یعنی خدا وہ ہے اسلام جیسے اسلام کی ذات ہے، ہر جگہ خدا کی خدائی موجود ہے اور ہر جگہ مصطفیٰ کی مصطفیٰ موجود ہے، یہاں رحمت للعالمین ہے وہی رب العالمین ہے، وہاں رب العالمین ہوگا اور وہی رحمت للعالمین ہوگے، اس لیے یہ اللہ کا اعلان ہے کہ ہم جب کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، ہم ایک ہی بات کرتے ہیں محمد رسول اللہ، یہ محمد اللہ کے رسول ہیں، اگر اس کا ترجمہ دیکھے نہ ماضی کا ترجمہ ہے نہ مستقبل کا ترجمہ ہے، یہ حاضر نارن کا سکہ ہے اور اسی کے سمجھے سمجھتے ہیں، اگر تحت السلام خدا موجود ہے اور تحت السلام مصطفیٰ موجود ہے، اگر شعراء میں خدا موجود ہے اور اس کی جگہ مصطفیٰ بھی موجود ہے، کوئی ذرہ ایسا نہیں کہ بے خدا میں ہو اور کوئی ذرہ ایسا نہیں کہ ہم مصطفیٰ ہیں، سبھی تردید ہے، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا ناشا بھی کہے گا صلوات و سلام، تردید علیہ گرامی شلط شیرات رہے گا ان میں اکرام آدھا صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ ہمیں محضور کرتے رہے گے اللہ کے فضل دے، اور بائیو مجون صاحب جو ریاست تشریف آئے ہیں اور دوسرے حضرات ناد خان بھی ہیں، پیر محمد زبیر صاحب بھی تشریف میں ہیں، مولانا مشکم قاضی صاحب بھی تشریف آ رہے ہیں، اور ہمارے کل سپیکر مولانا غلام ربانی صاحب بھی تشریف آئے افغانی صاحب اور بے شمار اور تشریف آ رہے ہیں، میں اور آپ سب ان شاء اللہ سنیں گے، اللہ مجھے اور سب کو سننے کی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو جلسہ جو ہو رہا ہے کسی کی ذات کے لیے نہیں، کسی کے نقصان کے لیے نہیں، کسی کی دشمنی کے لیے نہیں، اور دنیا میں کسی صدر کو خوش کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ انتظامیہ کا مطلب ہے، جو آج کر رہے ہیں وہ آج سے پہلے بھی کرتے ہیں، ان کا مطلب یہی ہوتا ہے ہمیں جو بھی ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرے، اور میرا آقا مولا فتح کے چہرے والا عرب شک کے سینے والا مادہ اگر بسنا کے سرے والا محمد رسول اللہ خوش ہو تحدیدہ نگرہ چوری مختصر صاحب، چوری سلام صاحب، چوری نقشبند صاحب، اور چوری حافظ عبدالر صاحب کی پوری فیملی، اور دوسرے حضرات جن سے تعاون کرنے کا مقصد یہ ہے ہمارا خدا راضی ہو جائے، ہمارا مصطفیٰ راضی ہو جائے۔